ماہ سیام مسلمانوں کے لیے اللہ تعالیٰ کی رحمتیں سمیٹنے کا مہینہ ہے. گجرات پولیس ماہ سیام میں عبادت اور ادائیگی فرض کے جذبے سے ڈیوٹی سر انجام دے گی تاکہ گجرات کی عوام بلا خوف و خطر آسن طریقے سے عبادت کر سکیں اور اللہ تعالیٰ کی رحمتیں سمیٹ سکیں. سید علی محسن، پی ایس پی ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر، گجرات.